पिछले 2-2.5-3 साल में पीटीआई का कोई नुकसान नहीं हुआ। हमारे पंजाबी में मुहावरा है, कुब्बे ने लत मारी उदा कुब निकल गया। वो झुक के चलता था, आपने उसे तंग करने के लिए पीछे से तशरीफ पे उसे आपने एक जोरदार लात मारी, वो ठीक हो गया। वो कहता है आप बताओ, जिसका नुकसान हुआ है ना, और जो इस मुल्क के लिए बहुत नुकसानदेह है, वो ज्यादा नुकसानदेह है। ये जो पूरी सिचुएशन है, इसे अगर हम देखें तो असल चीज जो है ना, मैं डिजिटल मीडिया ने पूरा लैंडस्केप बदल दिया। पावर स्ट्रक्चर, गेम चेंजर। और अभी तक उन्हें समझ नहीं आ रही, ट्विटर बैन करने से ट्रेंड्स नहीं रुकते। और एक और मसला, मैं ये समझता हूं कि सबसे बड़ा मसला जो मैंने ऑब्जर्व किया है बहुत से लोगों से बात करके, वो डिनायल है। वो अभी तक ये मानने को तैयार ही नहीं है कि ये ऑर्गेनिक है। मैं ये समझता हूं कि पिछले 2-2.5-3 साल में पीटीआई का कोई नुकसान नहीं हुआ। हमारे पंजाबी में मुहावरा है, कुब्बे ने लत मारी उदा कुब निकल गया। वो झुक के चलता था, आपने उसे तंग करने के लिए पीछे से तशरीफ पे उसे आपने एक जोरदार लात मारी, वो ठीक हो गया। वो कहता है आप बताओ, जिसका नुकसान हुआ है ना, और जो इस मुल्क के लिए बहुत नुकसानदेह है, वो ज्यादा नुकसानदेह है। तो मैं समझता हूं उस चीज के अजाले का अभी भी वक्त है, लेकिन चीजें समझी नहीं जा रही। अभी भी चीज़ों को अफवाह तफहीम से समझा जा सकता है। पहला तो यह है कि आप एक्सेप्ट करें, हमें कुछ आई ओपनर्स मिल गए हैं। उसके बाद अब हम दोबारा से एक ताल्लुक बहाल तो करेंगे, लेकिन वो ताल्लुक बहाल होगा फिर कुछ नई टर्म्स पे। वो देखें ना, जब थोड़ी सी अलहदगी होती है और फिर जब सुलह होती है, तो फिर उसके बाद कोई टर्म्स एंड कंडीशन सेट होती हैं, तो फिर आप साथ रहते हैं, को एग्जिस्ट करते हैं। तो वो ये होगा कि मखदूम साहब अपने कॉन्स्टिट्यूशनल रोल में सहाफ़ी बने और सिर्फ सहाफ़त करे, उससे निकल के और कोई काम ना करे। और हो सकता है मेरी नीयत ठीक हो, मैं सहाफत के अलावा कुछ करने की कोशिश करूं, मुझे नहीं करना चाहिए। जज इंसाफ करे, बाकी हमारे जो एग्जेक्टिव है, जुडिशरी है, इदारे हैं, सब अपना अपना काम करें। असल मसला यह है कि वो मुल्क के, अच्छा मैं इंटेंशन पे भी नहीं उनके शक करता, वो मुल्क की बड़ी बेहतरी चाहते हैं, लेकिन वो काम भी कर रहे हैं जो उनका नहीं है। जैसे अब मेरी गाड़ी है, वो खराब हो जाए, मुझे नहीं ठीक करनी आती, मुझे सिर्फ चलानी आती है। मैं अपनी तरफ से कहूं कि मैं बहुत लॉयल हूं, लेकिन मैं उसका इंजन खराब कर बैठूं। मेरी नीयत भी ठीक है, मैं कोशिश भी करता हूं मैं कर लूं, तो लेकिन मैं नहीं कर सकता, मैं अपने मैंडेट में रहूं। तो मुझे लगता है कि मुल्क ठीक हो जाएगा, और अभी भी मुल्क ठीक होना चाहिए, अभी भी हमें आगे बढ़ना चाहिए। मैं तो पॉलिटिकल जो कोई रास्ता नहीं है। पाकिस्तान की इकोनॉमिक कंडीशन देख लें, आपस में लड़ जो है वो पूरी इतनी पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी क्रिएट हो गई है पूरी दुनिया में। पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तानीज जो हमारे इंटरनेशनल इन्वेस्टर हैं, नोबडी इज रेडी टू इन्वेस्ट इन पाकिस्तान। हमें फ्रैंकली मोदी जैसा आदमी जो है, देखे ना, आई मीन कि हमें आपकी कोई परवाह नहीं है भाई। वैसे तो हमें भी आपकी कोई परवाह नहीं है, हमें भी कोई परवाह नहीं है, लेकिन आपकी बात जो है उसकी ऑडेसिटी पे हो रहा है ना कि आप ये देखें कि देयर वाज अ टाइम जब इंडिया बैक फुट पे था 100% इस नैरेटिव की जंग में। अब अनफॉर्चुनेटली मुझे ये लगता है, और मुझे ये बड़ा बुरा लगता है। मैं आपको एक और चीज़ बताऊं, मुझे इंडियन चैनल्स जब इनवाइट करते थे, मैं बड़ा खुशी से जाता था, लेकिन अब मैं जाना छोड़ दिया, क्योंकि मैं इस बात पे भी यकीन नहीं रखता कि मैं अपनी डर्टी लॉन्ड्री पब्लिक में नहीं धो सकता। देयर इज नो नीड। मेरे अपने घर में मसले चल रहे हैं, मैं किसी बैठक, दुश्मन की बैठक में बैठ के, या उसकी उसमें उसके ड्राइंग रूम में बैठ के मैं उस पर उसको मौका दूं, उसे मौका दूं, वो मुझसे पूछे, मैंने जाना ही छोड़ दिया। मैंने कहा नहीं, मेरे मुल्क के हालात ठीक हो गए। फिर देखें ना, अभी हम भी ये बात कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि अब मुल्क पे रहम करने का वक्त है। शहाब, हु इज योर फेवरेट जर्नलिस्ट और एंकर पर्सन? फेवरेट जर्नलिस्ट, अच्छा जर्नलिस्ट की डेफिनेशन पे अगर कोई बंदा पूरा उतरता है ना, तो वो अरशद शरीफ। अगर वो जर्नलिस्ट है ना, तो हम अभी जर्नलिस्ट बने भी नहीं है। हम पॉलिटिकल कमेंटेटर हो सकते हैं, हम खबरों को बहुत अच्छे तरीके से आगे लेकर जाने वाले हो सकते हैं। हम सहाफ़ी की डेफिनेशन पे अभी मैं नहीं पहुंचा, मुझे ये लगता है। और पाकिस्तान में मुझे कोई इतने बड़े लेवल पे, और मैं आपको एक और चीज़ आपके इस पॉडकास्ट के ज़रिए शेयर करना चाहता हूँ। अरशद शरीफ शहीद हुए अक्टूबर में। मैंने बोल न्यूज़ पे प्रोग्राम शुरू किया अगस्त सितंबर में, तो मैंने बोल न्यूज़ के अपने प्रोग्राम का प्रोमो शेयर किया ट्विटर पे, तो सब मुबारकबाद दे रहे थे। साबिर, शाकिर साहब, सारे बड़े जर्नलिस्ट ने अपने अपने तरीके से मुबारकबाद दी, सारे दोस्तों ने, सियासतदानों ने, कि आपका बड़ी अच्छी एडिशन है, ये है वो है। अरशद शरीफ का ट्वीट अभी भी मौजूद है। अब अरशद शरीफ शहीद जो है, उन्होंने जो उसके साथ उन्होंने मुबारकबाद नहीं दी, उन्होंने वो रीट्वीट करके ऊपर कोई बात लिखी,
انہوں نے فیض احمد فیض کی ایک نظم لکھی, اور ٹویٹر پہ آپ کو پتا ہے کریکٹرز کی لمٹ ہوتی ہے, تو نظم کے وہ کوئی بھی بند کا استعمال کر سکتے تھے, نظم کے حصے ہوتے ہیں, تو انہوں نے جس بند کا استعمال کیا تو مجھے ان کی شہادت کے بعد سمجھ لگی کہ شاید یہ وصیت ہے. ایک ہوتا ہے نا صرف میرے لیے نہیں, فار آل دا ینگ جرنلسٹس آؤٹ دیئر, کیونکہ انہوں نے فیض احمد فیض کی نظم بول کے لب آزاد ہیں تیرے, اس کا جو بند شیئر کیا, کیونکہ اس میں مجھے وہ پوری نظم آتی تھی لیکن اس وقت میں نے غور نہیں کیا کہ ارشد شریف نے یہ تیسرا بند ہی کیوں ڈالا ہے. وہ یہ تھا, میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ بول کے لب آزاد ہیں تیرے, بول یہ تھوڑا وقت بہت ہے جسم و زباں کی موت سے پہلے, بول کے سچ زندہ ہے اب تک, بول جو کچھ کہنا ہے کہہ دے, بول کے لب آزاد ہیں تیرے. تو یہ جو آپ کو وقت لگ رہا ہے نا کہ بہت کم ہے میرے پاس, جسم و زبان کی موت ہو جانی ہے, میں نے مر جانا ہے, اس سے پہلے یہ جو تھوڑا سا وقت بھی ہے یہ بہت ہے. ہم نے دیکھا کہ اس کے بعد ارشد شریف کے پاس وقت تو بہت کم تھا لیکن وہ تھوڑا وقت بھی بہت تھا. آپ آج بھی اس تھوڑے سے وقت کے 2 مہینے کے ویلاگز دوبارہ بار بار سنیں, وہ آج کے حالات میں بھی ریلیونٹ ہوں گے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ارشد شریف آئیڈیل ہے, اور فیوریٹ جرنلسٹ نہیں, ہی از دی اونلی جرنلسٹ سو فار فیئر انف جو پاکستان نے پروڈیوس کیا. سو شہاب, what is your and not as a journalist, not as an anchor person, you know, صحافتی رول سے نکل کے as a پاکستانی, what is your favorite political party? فیوریٹ پولیٹیکل پارٹی اور پولیٹیکل لیڈر یہ ڈفرینٹ سوال ہوں گے. ہاں, فیوریٹ پولیٹیکل پارٹی میں سمجھتا ہوں جس کا نظام, آئیڈیالوجی نہیں, جس میں نے جمہوریت دیکھی, جماعت اسلامی. بہت اچھی ہے, ٹھیک ہے, میں پی ٹی آئی کو وہ بات نہیں, وہ درجے پہ نظم و ضبط نہیں, نظم و ضبط اور اس درجے پہ جمہوریت نہیں دوں گا. فیوریٹ پولیٹیکل لیڈر زندہ جو ہیں ان میں آئی تھنک یہ میں ساری صحافت اور اس میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ جب میں صحافی کے رول میں بیٹھوں تو میں اس پسند ناپسند کو پیچھے رکھوں, لیکن آئی تھنک عمران خان اس وقت ڈٹے ہوئے ہیں, تو دیر از اے ڈفرنس. اور ویسے بھی عمران خان از اے پارٹی, وہ پارٹی ان کے بغیر کچھ نہیں ہے, لیکن یہی بات منفرد بناتی ہے جماعت اسلامی کو کہ وہ ایک ادارہ ہے. تو آئی تھنک نظام وائز جماعت اسلامی کا جو نظام ہے, اگر وہ نظام ہو اور لیڈر آپ, یعنی اگر وہ جیسے آپ کہتے ہیں نا پک اینڈ چوز کروانا پڑے آپ کو, یا کسٹم آپ مجھ سے کچھ ڈیزائن کروائیں, تو میں یہ 2 چیزیں ڈیزائن کر کے ایک بیسٹ کمبینیشن بناؤں. سو آپ جماعت اسلامی کو عمران خان دے دیں اور عمران خان کو جماعت اسلامی کا نظم و ضبط دے دیں. سو اف یو جسٹ میڈ اے کمبینیشن, امیجن کہ کتنا اچھا جو ہے وہ. اور اس میں آئیڈیالوجیکل سائیڈز الگ ہیں کہ ریلیجس پوائنٹ آف ویو اور وہ سارا. میں نظم و ضبط اور ایک پولیٹیکل پارٹی کی بات کر رہا ہوں, اس کے علاوہ کوئی پولیٹیکل پارٹی, اگر جماعت اسلامی پولیٹیکل پارٹی تو باقی کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. پی ٹی آئی باقیوں سے اس طرح سے بہتر ہے کہ خان صاحب نے بیرسٹر گوہر کو بنا دیا, علیمہ خان صاحبہ کو اور بشرا بی بی صاحبہ کو چیئرپرسن نہیں بنایا, آل دو اندر کھاتے ان دنوں میں لابنگ تھی, اور اگر وہ بناتے تو غلط کرتے. لیکن وہی بات ہے کہ خان صاحب نے چوز کیا, پارٹی نے چوز نہیں کیا. جماعت اسلامی یہاں پہ تھوڑا سا ایکسٹرا نمبر لے جاتی ہے, لیکن اگر آپ جماعت اسلامی کو سائڈ پہ رکھیں باقی پولیٹیکل پارٹیز میں سے, تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو آپ زیادہ مارکس دیں گے کہ خاندان کے اندر ہی نہیں سب ڈیوائڈ کیا گیا اور وہی اندھے کی طرح ریوڑیاں نہیں بانٹی گئی, جو کہ عام روٹین ہے پاکستان میں. روٹین نارمل ہے. سو شہاب, what is your perspective and point of view about the ongoing, you know, efforts by the judges of Islamabad High Court and the other high courts to revive, you know, the independence of judiciary? How do you see that? I think کہ یہ سٹینڈ انہیں لے لینا چاہیے تھا, بہت پہلے نہیں لینا چاہیے تھا, آج سے بہت پہلے لے لینا چاہیے تھا. اچھا, میں نے نا آج سے آپ میرے 1 سال پہلے سے ویلاگز دیکھیں جس میں بھی میں نے جوڈیشری کا ذکر کیا نا, یا ایم پی او کے آرڈرز اور وہ سارا آپ بہتر سمجھتے ہیں اور عوام کو بھی اب رٹ چکا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں ہر ویلاگ میں ایک بات کرتا تھا اور ہاتھ جوڑ کے بات کرتا تھا کہ چھوڑیں پی ٹی آئی کو, پی ٹی آئی کو کرش کر دیں, عمران خان کو کرش کر دیں, چھوڑیں پڑے عمران خان. ہی از این انڈیویجول, پی ٹی آئی از اے پولیٹیکل پارٹی. نقصان جو ہو رہا ہے نا وہ ادارے کا ہو رہا ہے, کیونکہ ان دنوں میں نے یہ بات کہی کہ میرے ہاتھ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر ہوا نا تو میں کانفیڈنس سے عدالت کے ہاتھے سے باہر نہیں نکل سکتا تھا, کیونکہ مجھے پتا تھا کہ اس آرڈر کی وقت کیا ہے. دس از اے ریالٹی. ایم پی او پہ ایم پی او پہ ایم پی او پہ ایم پی او, وہ جو چل رہا تھا تو وہ عدالت کا مذاق بن رہا تھا. میں سمجھتا ہوں عمران خان سے بھی زیادہ نقصان جو ہے وہ سسٹم کے اندر اس ادارے کا اور جوڈیشری کے کانسیپٹ کا ہو رہا تھا. کہ وہ بات چھوڑ دیں کہ پاکستان کے بارے میں جو محاورہ بنا ہوا ہے کہ باہر کے ملکوں میں کہتے ہیں آئی سی یو ان کورٹ اور پاکستان میں کہتے ہیں میں آخرت میں دیکھ لوں گا, وہ چھوڑ دیں.
وہ تو بہت دور کی بات ہے. مجھے آرڈر مل گیا, مجھے انصاف مل گیا, اس آرڈر کی تو وقت ہو, میری وقت نہیں ہے. میں میٹر ہی نہیں کرتا, مجھے 10 دن اندر رکھ لیں گے, گرمی میں کیا چلا جائے گا میرا, گھس نہیں جاؤں گا. آپ نے بڑے بڑے ٹارچر کیے, بندے ریکور ہو ہی گئے نا اوکھے سوکھے, جو رہی سی کسر ہے ہو جائے گی پوری, کچھ نہ کچھ ہو ہی جائے گا. لیکن جو سسٹم کا آپ نے نقصان کر دیا نا, اور ابھی یہ ڈیمیج کنٹرول کرنے کے لیے بھی اب انہیں آؤٹ آف دا وے جانا پڑے گا. 100%. انہیں اپنا وہ ٹرسٹ پبلک کا بلڈ, ابھی آپ کو لگ رہا ہے نا کہ